मैं तुम्हें नहीं मारना चाहता। मैं कहा बेईमान, मैं जो तुझे मारना चाहता हूँ। कब कर वार? मैं कहा अली पहली बार कर गया तो तेरी बहनें मर्जी है कि तू वार नहीं कर पाया, पहली बार तू कर ले। तेरी तारीख की याद कर, मैं आगे मदद नहीं बढ़ा था। उहद के मैदान में जो सरकार के लगे साए की तरह घूमता था और किसी दुश्मन को वार नहीं करने दिया, मैं वो अली हूँ। जानते हो तुम, मेरे नारे लगे थे आसमानी कुर्सियों में। ज़खायर उक़बा के अंदर सैयद मुहिबुद्दीन तबरी ने ज़खायर उक़बा के अंदर कहा पहला नारा अली का लगा है। अली का नारा जो है वो शजरे मुमरा बन गया हुआ है, लेकिन ये क़यामत में बात खुलेगी। हुजूर की बारगाह में जिसके नारे लगे वो सिर्फ अली है। के अंदर ये बात मौजूद है। पहली मर्तबा हजरत हैदर करार का नारा रिजवान ने लगाया है दारोगाई जन्नत में। अभी दारोगाई जन्नत में क्यों नारा लगाया? ये मालिक जिसका नाम है दारोगाई जहन्नम है, वो क्यों नहीं आया? दरअसल उसकी जॉब नहीं है, उसका सब्जेक्ट मेरा है, आपका सब्जेक्ट किस तरह है? दरअसल बहुत सारी ऐसी मौलाना बरादरी होगी जो कई आने बहाने करके इमिग्रेशन को पास करके आ जाएगी। जब वहां पहुंचेंगे इस जगह हजरत इमाम भाई मक्की रहमतुल्लाह अलैह ने सवाइके मोरका के अंदर जहाँ वो 13 आयात लिखी हैं कि आले बैत के हक में नाज़िल हुई हैं, उनमें एक आयत ये है वक़िफ़ूहुम इन्नहुम मसऊलून। रोको इनसे एक बात पूछ रही है। भाई क्या बात कोई नहीं पूछ रही, हम इमिग्रेशन पास करके आ गए। उनका नहीं, एक आखिरी इम्तिहान भी है, मसऊलून अन हुब्बे अली, पूछा जाएगा जनाब हैदर करार के बारे में क्या मौत उनके बारे में क्या जब वो मंजर देखने वाला होगा तो हजरत रिजवान करोगा उधर बदर में आए कि मैं उनको पहचानूं जो अली को अली कहते हैं, तुमसे अली रखते हैं, मैं उनको भी पहचान की वजह से ये नारा हजरत रिजवान का है। ला अर्ज है जनाब हैदर करार शेर खुदा रज़ियल्लाहु अन्हु की तलवार का वार, हिजरत की रात तलवार वाला बंदा चाहिए था ना, उनको किस उज़र से छोड़ के वो बयान करता। अब जनाब हजरत हैदर करार ने आगे बढ़ के उन्होंने कहा पहला वार कर लो जो कर दिया था। मुझे जानते तुम हो, मैं वही हूँ जिसके आगे भागे थे बदर के मैदान में, मैं वही अली हूँ। असल में छोटा था, बड़ा हो आया हूँ। 22 वर्ष कुछ महीने की उम्र थी। इस कम उम्री में बड़े पुराने जंगजू के साथ पीछा पड़ गया, मगर जनाब हैदर करार ने पूरी मुस्तैदी के साथ, पूरी आमादगी के साथ कहा करो तो कर सकते हो। उन्हें वार किया, मौला मुल्तान भाई हाथ की ढाल पे उसको ले लिया। अब दूसरे वार के लिए संभलना चाहे, वो घोड़े पर है, हैदर करार बाप यादा है, जब करके एक तलवार मारी, हेलमेट खुल गया, लोहे की टोपी वो खुल गई, खोपड़ी को लगी, खोपड़ी के 2 टुकड़े हो गए, बाडी को लगी, बाडी 2 टुकड़े, जीन को लगी, जीन 2 टुकड़े हो गए, घोड़े को लगी, घोड़ा 2 टुकड़े हो गया, और वो जबले सरा में वो तलवार चली गई। वो शिगाफ मैंने अपनी आंखों से देखा है, मैंने अपनी आंखों से देखा है। शिगाफ जो जनाब हैदर करार की तलवार का शिगाफ था वो मौजूद था। इसका मतलब ये है कि जनाब हैदर की तलवार, हैदर करार की तलवार ने बेड़े पार करके रख दिए। और सरकार जब तो अली यौमा खंदका अफ़ज़ल मिन इबादात उम्मती इला यौमिल क़ियामह। अली की एक वार, अली का एक वार मेरी जो आज की तारीख हज़रत हैदर करार ने वार किया है, ये एक तराजू पर रखा जाए, पूरी उम्मत के अमाल एक तराजू पर क़यामत तक रखे जाए तो अली का एक वार वज़न है।
ज्यादा आगे नहीं जाते, ये बात आपकी समझ में आ जानी। तलवार का काम था ये नेज़े का। निजाम आने का ये मतलब जो आज आप कहते बागड़ी ऐसे चलती है, तो बागड़ी ऐसे, कागड़ी ऐसे चलती है। वो पता है ये फन क्या था? ये फन असल में कीला उखाड़ने का नहीं था, ये एक्सरसाइज थी, निशाना पकाने के लिए। असल में ये इस मकसद के लिए इस्तेमाल होता था, दुश्मन का रिसाला भी सामने मौजूद है, इधर का रिसाला भी सामने मौजूद है। अब दुश्मन पर हमला कर रहा है, एक आदमी घोड़ा दौड़ा के जाता है, एक आदमी को निशाना बनाता है, जाकर उसके सीने में वो नेजा मारता है और सीने से वो नेजा पार हो जाता है। अब वो अगर ढीला सा आदमी हो तो पीछे वो नेजा बीच ही रहा, घोड़ा खुद भी मारा गया। उस वक्त उस शाह सवार की ड्यूटी है कि एक हाथ पर नेजे पर बंदे को लेके उसी रफ्तार के घोड़े दौड़ाते हुए पार हो जाए। अभी उसको उधर फेंका, दूसरा बार फिर से किया। इस तरह वो हमले होते थे बार बार। ये नेजे का इस्तेमाल था, ये भागड़ी यूं थी। इसका जो पूरी कायनात में माहिर इंसान है वो चुल्लू जो जने ना पुत्र दाना में फलाना है खान ना पुत्र मैं तो अली ना पुत्र जला कुछ झगड़ा मारना तो सारा मुकाबला नहीं कर सकता, मुकाबला नहीं किया तो सारा कौन कर सकता। अर्थ है कई लोग दौड़ भाग के जो सैयद बने हैं ना, उनके दिल की जौहर नहीं है। जब मुश्किल वक्त पड़ता है ना तो उनकी लातें कांपने लगती हैं। ये दिल्ली के जमाने में ये फसादात हुए थे ना, तो मैं उस वक्त दिल्ली था, फतेहपुरी में। तो वहां से किताबें लेकर के हम चले। हमारे साथ एक आदमी था आजाद कश्मीर का, वो कहता था मैं सैयद हूँ। मैंने कहा एक तो तेरी शक्ल सैयद वाली नहीं, सैयद बदसूरत से बदसूरत भी देखें लेकिन कुछ न कुछ कशिश अफ्रीका के सादात देखें, उनके चेहरे पर भी कशिश होती है। अब वो उसको गुर वाला बंदा जान सकता, आम आदमी नहीं जान सकता। दूसरा ये सैयद गरीब हो अमीर हो, सखावत का जज्बा हो, वो दुनिया में नहीं है। तीसरी बात सैयद गरीब से गरीब हो, कमजोर से कमजोर हो, बुज़दिल नहीं होता। और सच में जब वहां से बात बड़ी लंबी है, उसमें एक छोटे शाह थे, वो भी कश्मीर के थे। तो वो जवान आदमी था, मैं दरमियानी उम्र में था। रास्ते में हिंदुओं की आर्मी ने हमें घेर लिया, लड़ाई शुरू हो गई। मेरे सर में भी काफी जख्म है उस वक्त की लड़ाई है। वो छोड़ के ना दिल्ली के बाहर के जाओ तो काली मिर्चों के दरख्त थे काफी। जो आदमी दिल्ली जाते रहते हैं उनको ये पता है, वो काली मिर्चों के जंगल है। हत्ता कि सूफी सरमत रहमतुल्लाह अलैह, जिनका मिसाल दिल्ली मस्जिद की जो बड़ा गेट है उसके सामने, आजकल तो सुना रोजा बना दिया उन्होंने, वहां पहले सिर्फ एक मिसाल होता था, उनके सराहने भी काली मिर्च का पेड़ था। और उसे वो जितने बाग थे ना, लाल किले था। किसी जमाने में ये शहजादों की कॉलोनी थी, इन्होंने अंग्रेजों ने बुलडोजर लगा के उनको कॉलोनियों को गिरा दिया था कि जब कभी इनको पुराने मोहल्लात दिखाई देंगे तो इनको पुराना जुनून जागेगा, इसलिए इनको मिटाई दो। सिर्फ मस्जिद छोड़ी थी और लाल किला छोड़ा था जो दरिया जमुना के किनारे पर है। तो उन्होंने काली मिर्चों के पौधे लगाए थे, वो पेड़ बन गए थे। इस तरह जा बजा काली मिर्चों के जंगल थे। जब हम वहां से निकले तो वो जो ही देखा ना आर्मी आ रही है, तो वो ऐसा उसे किया, किताबें नीचे फेंक के तो खुद उस पेड़ पे चढ़ के बोलेगा यार अभी ये पेड़ पे क्यों चढ़ रहे? उनका जान बचाने की फर्ज है, उस दिल्ली से कभी बचा कर दिया ना फर्ज है। तुम क्या करो? मैंने कहा मैं तो की औलाद में से लड़ूंगा, नहीं डालूंगा। उस छोटे शाह से पूछा, बड़ा खुद ज़हन आदमी था छोटे शाह, मेरा क्लास फेलो था, लेकिन एक क्लास में क्लास फेलो था, 20 क्लासों में मैं और जगह पढ़ता था, मेरे साथ वो नहीं था। उसको एक सबक तैयार नहीं होता था, मैं 20 तैयार कर लेता था उसमें, लेकिन था वो सही सब सही। मैंने कहा तेरी क्या है? उन्होंने कहा तेरे मतलब तो मुझे पता नहीं कि तू सैयद है भी कि नहीं। मैंने कहा मैं पकड़ के इस वक्त गिरा लूंगा, मारूंगा इतना। ये वो सुन सकता है जो सचमुच सही औलाद रसूल में से मैंने पकड़ के सचमुच गिरा लिया। मैंने कहा जब तक वो दे तुझे मैं ये समझा के अब यार वो कहता है हाँ मैं मानता हूँ। मैंने कहा अब लड़ाई के वक्त पता चलता असली सैयद है कौन। जनाब लड़े, लेकिन बाद में जब मुस्लिम आर्मी आई तो हमें पता चला हमें भी जख्म हुए हैं। लड़ाई के दौरान बिल्कुल नहीं पता चला, और इतनी जबरदस्त ताबड़तोड़ लड़ाई हुई। वो आदमी जो लड़ाई के दौरान जगह फायरिंग की आवाज आई तो वो हिंदू भागने लगे। उस वक्त
वो छोटे शाह कहता है अब इनकी और आर्मी आ गई। मैंने कहा पागल अगर इनकी आर्मी होती है भागते क्यों? अब अल्लाह को याद करके इनका पीछा करो। खूब मजे से उनका मुकाबला किया, जो हुआ सो हुआ, वो आप समझ सकते हैं कि क्या होना है जी। जब वो आर्मी आ गई, इधर में ये भी हबीब रहमान से भी नीचे छलांग लगा के आ गया। तो अब वो बैठे थे, मैंने कहा तू सैयद तू झूठा है, हम तुझे साथ ले जा। उनका मुसलमान तो समझो नहीं यार सचमुच एक मरतबा, मैं जगह का नाम नहीं लेता इसलिए कि जब जगह का नाम लूंगा तो आपको पता चले मौलाना है वो, गले में पिस्टल डाला हुआ है, किसी यूनियन काउंसिल का चेयरमैन है। मैं तकरीर के लिए गया तो उड़िया में बताऊं तो भी आप पहचान उड़िया नहीं बता। अब मैं तो उसको पहचान गया, जो उसको उड़िया बनना था बन चुका वो था। अब मैं एक कम उम्र आदमी था, मेरी गाड़ी बाद में आई है, तो वो उर्दू बड़ी साफ सुथरी बोले, तो मुझसे कहे आपकी उर्दू बड़ी शानदार है, पाकिस्तान का रहने वाला तो ऐसी उर्दू नहीं बोल सकता। मैंने कहा आपकी जुबान में भी चाशनी दिल्ली की लगती है। मैंने कहा मैं दिल्ली पढ़ता रहा हूँ। मैंने कहा गालिब फतेहपुरी में पढ़ता। उन्होंने कहा जी फतेहपुरी में पढ़ता। मैंने कहा तुम्हारे साथ और भी को पढ़ा करते थे? उन्होंने कहा दो सैयद थे। मैंने कहा उनमें ज़हीन कौन था? मैंने कहा वो पटवारी शाह बड़ा ज़हीन आदमी था, बड़ा लाख था। हम एक क्लास में पढ़ते तो 20 क्लासों में पढ़ा करता था। मैंने कहा अब अगर तुम उसे देखो तो पहचान लो? बिल्कुल पहचान लो। इसलिए मैंने दाढ़ी का हाथ रखते मैंने पहचान को पटवारी शाह है। मैंने कहा अब मुझे बतला, अब तू राजा साहब बना फिरता है, याद है मैं तुझे कहा करता था तू झूठा सैयद नहीं है, के पाँव फट गया। उनका खुदा के लिए मेरा बंदा छोटे मोटे लोगों के ये जौहर नहीं होते। हजरत करार क़यामत में तमाम साहब से छोटे थे, लेकिन जब बाहर चलते थे पता चलता है बिजली का कड़का है ये तलवार। अब जिस वजह से उनको छोड़ के गए, अब सिद्दीक़ अकबर दिया उनका इखलास क्या कशा से कहीं बुलंद। सुभान अल्लाह, आपकी इशार कुर्बानी लाजवाब है, पूरी उम्मत मुसलमान का सरताज है। सुभान अल्लाह। लेकिन उनको छोड़ के गए, उनको लेके क्यों गए? उनके लेने के बारे में शिया की बहुत बदतरीन किताब का हवाला पेश किया कि उसमें बताया कि वही आई कि इसको साथ ले जा। अगर तुम्हारी अपनी किताब ये कहे कि उनकी वफा के बारे में वही आई हुई है, तो वही को झूठा कहोगे तो फिर सिद्दीक़ अकबर पर कोई बात न तो अपनी किताब को झूठा कह सको, न सिद्दीक़ अकबर कोई बात पर कोई कर सको। अब उनको हज़रत करार को छोड़ा क्यों? का दरअसल कायदा है कानून अरब में और कानून इस्लाम में भी कि जिस वक्त कोई अमानत रखी जाए या वो खुद अदा करे या उसकी आले बैत में से कोई अदा करे। कोई वायदा किया हुआ है उसको तोड़े या वो खुद तोड़े या उसकी आले बैत का कोई बंदा तोड़े। क्योंकि मेरे पास बहुत सारी अमानतें हैं, वो सिद्दीक़ अकबर भी अदा कर सकते हैं। गो के सिद्दीक़ अकबर पूरी उम्मत का से अफजल है, मगर मेरी आले बैत में से नहीं है। इसलिए अगर ये अमानतें वापस करे तो वो अदायगी तो सही नहीं होगी। ला युअद्दि अन्नी इल्ला अली इल्ला अना औ अली, मेरी तरफ से कोई अदायगी नहीं कर सकता, या मैं कर सकता हूँ या अली कर सकता है। अब जो ये खुजली हर वक्त रहती है कि कुल्लो तकीयन नकीयन फहुवा अली, हर मुत्तकी परहेजगार आदमी मेरी आल में से है। सिद्दीक़ अकबर जैसा मुत्तकी बराबर का तो होना वैसे ही नहीं, उनके करीब का भी मुत्तकी पूरी उम्मत में कौन गुजरा है? अगर पहले नहीं गुजरा अब कैसे हो सकता है? अगर वो इतने तकवे के होते हुए आले मोहम्मद में से नहीं है तो कौन होता है? ये वजह थी उनको साथ लेके गए, उनको साथ यहाँ छोड़ के गए। उनको छोड़ के क्यों गए? इनको लेके क्यों गए? उन्हें इसलिए छोड़ के गए कि तेरा लेना हुब्बे नबी है मेरी और लहूगा लहमी जिस्मुका जिस्मी फर्क नहीं फर्क नहीं अब दो चार जुमले सिद्दीक़ अकबर मैं एक घंटे भर कटार में था, अब उससे ऊपर नहीं जाना चाहता, पूरा आदमी हूँ। अब मुझे अपना शिकायत रखना पड़ता है। पहले वक्त में तो कुछ नहीं ख्याल किया करता था, लेकिन अब कुछ ख्याल आने लगा है। मेरे साथ के तो सारे साथी मर गए। तो अर्थ है हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु का देखना अकीदा क्या है।
آج صدیق اکبر کے ماننے والے خارجی بھی ہیں، دیوبندی بھی ہیں، اہل حدیث بھی ہیں، سوائے شیعہ کے سب صدیق اکبر کو پوری امت ماننے والی ہے. معتزلہ بھی حضرت صدیق اکبر کو مانتے ہیں. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ صدیق اکبر اگر پوری امت سے افضل ہے تو پھر اس کا عقیدہ بھی پوری امت سے افضل ہوا ہوگا. جس کا عقیدہ غلط ہو وہ افضل کیسے ہو سکتا ہے؟ نبی کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں حضرت صدیق اکبر نے ببول کے کانٹے پہنے ہوئے، علیہ بتن فسطن، لفظ تن فضا استعمال ہوتا ہے، یہ ٹاٹ کا کرتا. ٹاٹ انسانوں کے پہننے کی چیز نہیں تھی. اس وقت گھوڑوں کی پشت پر اس کو تارو کہتے تھے. تارو کے طور پر گھوڑے کی پشت پر پہلے اسے ڈالتے تھے، اس کے اوپر زین لگایا کرتے تھے تاکہ گھوڑا زخمی نہ ہو. تو اس ٹاٹ کا کرتا صدیق اکبر نے پہنا ہوا ہے. جبکہ پورے حجاز میں حضرت سیدہ خدیجہ کبریٰ کے بعد سب سے زیادہ امیر آدمی حضرت صدیق اکبر کی ذات، اور سب سے بڑا سیاسی طور پر مقتدر اور صاحب مقام آدمی حضرت صدیق اکبر کی ذات تھی. اتنا امیر ترین ہو کر، اتنا ذہین ترین ہو کر، اتنا قابل ترین ہو کر، اتنا انتہائی تجربہ کار ہو کر پوری سوسائٹی پر سوار ہونے کے بعد آج یہ نوبت پہنچی ہے کہ ٹاٹ کا کرتا پہنا ہوا. اگر ٹاٹ کا کرتا ہے ببول کے کہتے ہیں. علامہ جلال سیوطی نے تاریخ الخلفاء شریف کے اندر یہ حدیث نقل کی ہے. اس حدیث پر کمزوری کے کئی اقدامات محدثین نے عائد کیے ہیں، مگر یاد رکھیں جس بارے میں حدیث کا قوی ہونا شرط ہے یا قطعی دلالت ہونا شرط ہے وہ مقامات ہیں جو عقائد کے ہیں. اور وہ عقائد جن کو عقائد یقینیہ کہتے ہیں، عقائد ظنیہ کے لیے بھی ایک حدیث جو کمزور ہو وہ قابل قبول ہوتا ہے. جو عقائد یقینیہ عقائد قطعیہ ہیں ان کے لیے حدیث کا قطعی ہونا شرط ہے. یہ بات بنیادی بات ہے. اور پھر اس کے بعد یہ جو حدود ہیں، یعنی پھانسی کی سزا ہے، سنسار کی سزا ہے، یہ جو حدود ہیں ان کے بارے میں کمزور حدیث استعمال نہیں ہوتی، کیونکہ ایک کی جان ضائع ہونے کا چانس ہے اور ایک معمولی کمزور دلیل کی بنیاد پر اس کو پھانسی نہیں دیا جا سکتا، سنسار نہیں کیا جا سکتا، قصاص نہیں لیا جا سکتا. ایسے بارے میں کمزور حدیث استعمال نہیں ہو. جہاں تک فضائل کا سوال، فضائل میں کمزور حدیث معتبر ہے، اور فضائل بھی صدیق اکبر کے ہوں جن کی افضلیت پر تمام عالم اسلام کا اتفاق ہے، سوائے روافض کے. سب مانتے ہیں کہ وہ سب سے افضل ہیں. اگر وہ سب سے افضل ہیں اور ان کے بارے میں حدیث ہے تو کمزور ہو تو بھی معتبر ہوتی ہے. یہ بالکل ایسی باتیں کبھی کبھی مجھے کہنا پڑتا ہے یہ حدیث کمزور ہے. یار حدیث تو ہے، کیا کروں، حدیث ہے کمزور تو ہے نا جی. ابا ہیں، ابا جی ہیں، کمزور ہیں تو کیا کمزور کا ابا جی نہیں ہے؟ اسی طرح حدیث بھی کمزور ہو کے حدیث رہتی ہے. وردیاں بدلنے کا سوال یہ بھی ایک دن ہے جہاں حضرت جبریل امین نے ٹاٹ کا کرتا پہنا ہوا ہے اور اللہ بدل کے آئے. وہ بھی سرکار دو عالم نظام کے لیے آسمانی حوروں کا، جنتی حوروں کا لباس بدلا ہے. علمان بہشتی کا جس تاریخ سرکار کا میلاد پاک، جس تاریخ سرکار کا معراج ہوئی ہے اس تاریخ بھی لباس بدلے ہیں. اور یہ جو جھگڑا ہے وہ جی عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی. میں اگر آپ سے یہ پوچھ لوں کہ جن کو پیدا ہی جنت میں کیا جائے گا وہ کس عمل کے ذریعے سے جنت میں کیا جن کو پیدا ہی جنت میں کیا، جن کو پیدا ہی جنت میں کیا ان کے لیے کیا دلیل ہے آپ کے پاس کہ جنت کے عمل کے بغیر جنت نہیں ملتی؟ وہ نظام عدل میں عمل کے بغیر نہیں ملتی، نظام فضل میں ملتی. اہل بیت کے جو فضائل یہ نظام فضل کے ہیں. فضل اللہ علیہ کا عظیمہ، پروردگار کا سرکار پر فضل عظیم ہے، فضل ہے. اجر اس کو کہتے ہیں جو عمل کے بدلے میں ہو، فضل اس کو کہتے ہیں جس کے مقابلے میں عمل کوئی نہ ہو. حاکم کی مرضی سرکار پر یہ فضل کے قصے ہیں. یہ بات اب حضرت جبریل امین آئے اور اگر کہنے لگے صدیق اکبر کا یہ حال کیوں ہے؟ سرکار نے جواب میں جو بات ارشاد فرمائی وہ دیکھنے والی ہے. وہ انفق مالہ وزعاءہ وأقارہ فی سبیلی، اس نے اپنی جائیداد بھی، اس نے اپنا مال بھی، اسے جائیداد منقولہ بھی، جائیداد غیر منقولہ بھی، موویبل بھی، اموویبل بھی، ساری کی ساری وہ مجھ پر خرچ کر ڈالی ہے. حدیث کے مختلف الفاظ ہیں.
اس کو کہتے ہیں تطرق فی الحدیث، یعنی مختلف الفاظ کے ساتھ مختلف محدثین نے روایت کی ہے، اگر ایک روایت میں نہ ملیں گے یہ الفاظ دوسری روایت میں مل جائیں گے، لیکن حاصل اس کا یہی ہے جو کچھ اس کے پاس تھا، آسان لفظوں میں جو کچھ اس کے پاس تھا اس نے مجھ پر خرچ کر ڈالا۔ ہاں اس کا قانونی طور پر کیا اس کا نام ہوگا؟ کتاب الاقرار۔ کتاب الاقرار میں یہ تسلیم کر لیتا ہوں کہ میں نے اس مولانا کا 1,00,000 پاؤنڈ مجھے دینا ہے، میں اس کا مقروض ہوں، اس کا نام ہے کتاب الاقرار۔ اگر میں مر جاؤں میری جائیداد پر دعویٰ کر کے یہ اپنا 1,00,000 پاؤنڈ وصول کر سکتے ہیں، اگر خدا نہ خواستہ یہ مر جائیں ان کی اولاد دعویٰ کر کے وہ مجھ سے وصول کر سکتی ہے۔ یہ جس طرح جائیداد جاتی ہے وراثت میں، اس طرح اقرار بھی وراثت میں جاتا ہے۔ اب صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے لیے چانس ہے کہ وہ اپنی تمام جائیداد کی ریکوری کا سرکار پر دعویٰ کریں یا رسول اللہ واپس کر سکتے ہیں۔ اب آپ کی اولاد میں سے کوئی کرے وہ کر سکتا ہے۔ اب اس جگہ صدیق اکبر کا عقیدہ سمجھ لے ساری زندگی بدل جائے۔ جبریل امین گئے واپس آئے، رب کی طرف سے پیغام لائے، رب نے پیغام بھیجا ہے کہ صدیق اکبر کو کہو کہ جو کچھ خرچ کیا ہے سارے کا سارا آج ہم واپس کرنا چاہتے ہیں، اجر بھی دیں گے لیکن تمہارا جو ہے نا کیپٹل فنڈ وہ تمہیں واپس کرنا چاہتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں جو کچھ تم نے میرے یار پر خرچ کیا ہے، میرا یار کوئی بے وارث تو نہیں ہے نا، ہم واپس کرنا چاہتے ہیں، لو بتاؤ کتنا ہے۔ حضرت جبریل امین نے حضرت صدیق اکبر نے جو جواب دیا وہ عقیدے کی اساس ہے، عقیدے کی بنیاد ہے۔ کیا؟ حل انا و مالی الا لک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یا رسول اللہ نہ ہی میں نہ ہی میرا مال مگر آپ کے لیے ہے۔ قواعد عربیہ کے مطابق قصر کی ترکیب ہے، اس کا معنی یہ ہے میری جان کا اور میرے مال کا جو پہلے کمایا تھا اس کا جو آج میرے پاس ہے اس کا جو آئندہ کماؤں گا کوئی بھی مالک نہیں، نہ تمہیں مالک ہو نہ میری اولاد، اس کے صرف اور صرف آپ مالک ہیں۔ اب عقیدے کا پتہ چلا کہ نہیں؟ اب جو صدیق اکبر والا عقیدہ رکھتا ہے وہ کہتا ہے میں غلام رسول نام نہیں رکھتا، عبد رسول نام نہیں رکھتا، خارجیوں والا عقیدہ ہے۔ صدیق اکبر والا عقیدہ وہ کہتے ہیں یا رسول اللہ میں غلام ہوں۔ نبیوں کا قاعدہ کیا ہے؟ جس وقت کوئی ویریبل چیز ہو اس کے ساتھ نام استعمال ہو وہ نام تبلیغ کا ہوتا ہے۔ ہر انا و مالی مال کا لفظ موجود ہے، الا اللہ کا یہ نام تبلیغ کا ہے، یعنی اس کا نہ میں مالک ہوں نہ اور کوئی مالک ہے۔ العبد و ما فی یدہ کان لمولا ہو، یہ ہمارے سب اللہ کی رولنگ ہے کہ غلام خود بھی اور غلام جو کچھ کمائے یہ سارے کا سارا اس کے ماسٹر کا ہے، اس کے مالک کا ہوتا ہے۔ میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں ساری امت سے افضل صحیح، آسمانی قدسیوں کی نگاہوں میں افضل ترین صحیح، مجھے ساری قسم انسانیت بعد از انبیاء افضل پیچک سمجھتی پھرے، لیکن میں یہ کہوں گا یا رسول اللہ میں کل بھی غلام تھا، آج بھی غلام، آپ میرے مالک تھے بھی ہیں بھی اور رہیں گے۔ میں تو مالی کروں گا، مال پر راضی ہو جاؤں، جنت بھی لینے آئے تو چھوڑ نہ یہ گلی، جنت بھی لینے آئے تو چھوڑ نہ یہ گلی، منہ پھیر لیں گے ہم تیری دیوار کی طرف، منہ پھیر لیں گے ہم تیری دیوار کی طرف۔ یا رسول اللہ یہ پیسے اور جنت کی منڈیاں اور ہیں، ہم جن لوگوں میں ہیں وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ۔ ایک منڈی لگی تھی جس میں ہم نے کل عرض کیا تھا نا
جس میں جنت دی گئی، جانے اور مال خرید لی گئے. ایک طبقہ اٹھا، انہوں نے کہا یا پروردگار جان بھی لے لے، مال بھی لے لے، جنت بھی لے نہیں دے. کیوں کہ دل کردا ہے سونیا تینوں کول بہا کے تکدا، سارا جسم میرا اک بن جاوے، محتاج کسے میں اکدا، محتاج کسے میں اکدا. آخری بات صدیق اکبر، یہ میرا رسول تیرا بھی محبوب ہے، میرا بھی محبوب ہے، میں دیکھنا چاہوں گا، پرائیویسی کریٹ کروں گا، میں تنہائی مہیا کروں گا، پر عرش پر بٹھا کے کروں گا. تو اس کے ساتھ ملاقات کرنا چاہے گا تو گھر میں لے جائے گا، شام مداخلت کرنا چاہے گا تو نہیں کرنے دے گا. ادھر تو بیٹھ کے دیکھ، ادھر میں بیٹھ کے دیکھ، شادی کا پلٹ دو ہم دیکھ لے تمہیں، معاشرے کا پلٹ دو ہم دیکھ لے تمہیں، اور تنظیم کائنات بھی زیر و زبر مجھے سمجھ آئیے. اگر اس کی چلکیاں دیکھے گی دنیا تو دنیا کا عدم لازم آ جائے گا. تنظیم کائنات بھی زیر و زبر. سرکار کے میلاد والی تاریخ نہیں بتا دی جناب سیدہ مائی شفا والدہ حضرت عبدالرحمن بن عوف جاءت صحابۃ مقیدہ فغشیتہ فغیبتہ عنی. ایک بدلیاں آئیں سفید رنگ کی، سفید رنگ کے بادل، جنہوں نے آ کر سرکار کو گھیر لیا اور انہوں نے ہم سے سرکار کو عہد کر لیا. اس ادے کا آواز آ رہی تھی، بخ بخ قبض محمد اللہ مقالید السماوات والارض. قربان جائے اس ذات پاک کے کہ جس نے زمین و آسمانوں کے خزانوں کی چابیوں پر قبضہ کر لیا. مولا کریم اگر وہ چابیاں دینی تھی تو وہ بادلوں کا ٹنڈ کیوں بنایا؟ رخ سے نکال دیکھ لے ہمیں اور تنظیم کائنات بھی زیر و زبر. میں عرش پر دیکھوں گا تو پار میں دیکھوں
سے غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی یہ جو ہے ویڈیو آڈیو میرا خیال ہوگی وہ آپ آباد میں اعلیٰ اگر لینا چاہیں تو پیچھے میں اعلیٰ بیٹھے ہوئے بھائی ہیں ان سے رابطہ. دوسرا درس قرآن کے سلسلے میں حضرت صاحب نے جو اعلیٰ ان کا پورا پروگرام اس کے اندر ہے درس قرآن کے سلسلے میں, اور پھر یہ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں, اور یہ اصل ہمارے لیے ہے خزانہ. حقیقت میں بتا رہا ہوں کہ ہم سب نے جانا ہے, اور حضرت صاحب فرما رہے تھے کہ میرے ساتھ والے تو سارے چل پڑے, اور اصل یہ چیزیں ہمیں بھی کام آئیں گی, ہماری اولاد کو بھی کام آئے گی, ہمارے عقیدے بھی بچیں گے. جہاں دوسری جگہ ہم ہزارہا پاؤنڈ خرچ کر دیتے ہیں تو یہ ہر گھر میں ہونی چاہیے, ہر سنی کے پاس ہونی چاہیے. تو آپ جب تشریف لے جائیں تو یہ جاتے ہوئے گاہ لیتے جائیں. اللہ تعالیٰ کو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
جی 3 دفعہ جی مصبات اشر مصبات اشر اشر 11 دفعہ سورہ مزمل 11 5 مرتبہ درود شریف 5 مرتبہ سورۃ یاسین میں بھی جو رضا پڑھنے آ گئی پانچ پارے تو 5 دفعہ سورۃ رحمان کے 5 پارے 5 دفعہ سورہ رحمان 22 بار سورہ مزمل شریف جی 22 بار سورہ مزمل شریف 22 مرتبہ سورۃ مزمل شریف شریف 22 مرتبہ 22 مرتبہ سورہ رحمان آپ نے شاید پوچھا بولتے ہیں انگریزی میں تقریر تھی اس کے ایک کپ چاہیے ڈی وی ڈی آمین الصلاۃ والسلام علی رسول اللہ جو کلمات کی اپنی بات تمام انبیاء و مرسلین علیہ السلام نبی پاک علیہ السلام حضور کی روایت مطالعہ بناتی بات آمین سبحان اللہ سب کے بعد کو سلام آمین تصدیق پر حضرت فرمان تاثر کرام تمام روایت آپ نے مطابق روایت اور اقارب کے شوقار بھی لوگ علیہ وہ سب کے بعد کو حضرت غوث پاک کی تقریر سے اور تمام بزرگوں کے اسلاف و اخلاق و خالدین و رسولین آمین آمین حضرت غوث بخاری شیخ شاہ بن سعودی سید بہاؤدین عثمان شہنشاہ بخاری اور شاہ حسین تم ہر کے ساتھ دعا آمین آمین کشتی نشانی سورہ نشانی آمین ملامتی اور دیگر سلاسل رضی اللہ جو والدین جو سجے سب کے بارے میں ساتھ ہوا ہم جتنے حاضرین ہیں جتنے لوگوں نے اس مشن کے لیے پیسے خرچ کیے جتنے لوگ اس کا وہ مستی ہے کہ آبا و اجداد میں آب اجداد سلسان میں رکھنی وائی دین قرآن تقریب صاف کرنے سے جتنے بھی لوگ آئے ہیں سب کے بارے میں ساتھ ہوا جتنے بھی نبی کریم علیہ السلام کے ماننے والے صحیح عقیدہ گزرے سب کے بارے میں ساتھ ہوا اے اللہ جن پاک لوگوں کا نام لیا ہے ان کی برکت سے اور جو نذرانے پیش کیے گئے ان کی برکت سے جو کلمات طیبہ پڑھے گئے ان کی برکت سے اور اس مسلمانوں کے جرکے کی برکت سے آج کے اس اجتماع میں جتنے لوگ بھی شامل جس چیز کا جو بھی کوئی نیک مقصد اللہ پورا انہوں نے آج کے اس اجتماع کے لیے پیسے خرچ کیے ہیں وقت خرچ کیا بندوبست کیا ہے روڈ مارک کی ہے اعلانات کی ہیں مولانا نے اس معاملے میں حصہ لیا ہے باقی دوستوں نے کمیٹمنٹ اس بارے میں تعاون کیا مورکری اس چیز کی جو بھی نیک حاجت پوری فرما پاکستان کے اندرونی بیرونی علاقوں کو فرما دشمنان پاکستان کو ذلیل و خوار فرما اللہ کشمیر کو مکمل آزادی عطا فرما آزادی کشمیر کے راستے کے رکاوٹیں دور فرما اللہ صدقہ معمولی کبریہ سلسل ذات پاک کا سلسلہ صدقان کو اپنے خزانہ غیب سے امداد کو ہم فرما ہمیشہ اور ان کے ماں جانی والی نقصان کی تلافی فرما اللہ سرزمین ہند میں اسلام کے جھنڈے کو ایک مرتبہ غیر فانی بلندی عطا فرما خواجہ غریب نواز کی برکت سے اس سرزمین میں جہاں مسلمان تاج پہن کے پھرے ہیں آج تو کہ غلامی سے انہیں آزادی عطا فرما اللہ سرزمین بغداد کو سرزمین عراق کو خطرات سے پاک فرما اور زمان اقتدار آل حق آل سنت ایران کو خطرات سے پاک فرما افغانستان کو بحال فرما دہشت گردی کی برائی سے نجات عطا فرما سرزمین شام کو خطرات سے پاک فرما محبت آل بیت سے مالا مال فرما فلسطین اور بیروت کو خطرات سے پاک فرما جانے والے نقصان کی خلافی فرما نقصان پہنچانے والوں کو ذلیل و خوار فرما بنگلہ دیش کے اندرونی بیرونی حالات کو جواب فرما سیاسی معاشی اقتصادی
توازن کو برقرار فرما، ان کو وطنیت کے ذوق سے نجات عطا فرما، اسلام کے نام پر مسلمان برادری میں شمولیت کی توفیق آمین اور چائنا کی سرحدوں میں بسنے والے مسلمانوں کو مذہبی آزادی ان کی فکری اور اعتقادی پریشانیوں سے انہیں نجات عطا فرما، رشیا سے جو اسٹیٹیں آزادی کو تفصیل سنیت کا دور دورہ فرما، اے اللہ عالم اسلام کے تمام بیماروں کو شفا دعا، جن بچوں کے امیگریشن کے کیسز اللہ کریم کامیابی عطا فرما، بے روزگاری سے نجات عطا فرما، اور جو بے اولاد اللہ کریم اپنی بارگاہ سے صالح مدینہ طویل و دیکھ بھا، اے اللہ خاندانوں میں سیاسی اور معاشی اور اقتصادی توازن فرما، باپ کے درمیان، ماں بیٹوں کے درمیان، بیوی میاں کے درمیان، اولاد اور باپ کے درمیان مورخین خوشگوار تعلق فرما، اور مسلمانوں کو اس ملک میں رہ کر اپنی ثقافت، اپنے تمدن اور اپنی تہذیب اور اپنے عقائد و نظریات کی حفاظت کرنے کی توفیق فرما، کل روز زمین پر اولیاء اللہ کے نظام خانقاہی کی توفیق فرما، جو علماء ربانی کل روز زمین پر سچے دین کی خدمت کر رہے ہیں ان کی مسجدوں مدرسوں خانقاہوں کو ترقی عطا فرما، کل انشاءاللہ اسی سلسلے کا خطاب نواب حضور مفکر اسلام کا بھائی راجہ عبدالحمید قادری کے ہم مانچسٹر میں 6 شام کو 6 بجے